بے شک ہم اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ گودی میڈیا ایسی ویڈیو کو نہیں دکھائے گا، بالکل نہیں دکھائے گا، لیکن آپ کی اور ہماری ذمہ داری ہے، جو ہمارا سوشل فیبرک ہے، سماجک تانا بانا ہے، اس تانے بانے کو ہم آگے پروتے ہوئے بڑھتے چلیں، ورنہ ہمارے دیش کے اندر جس طریقے سے دو پھاڑ کی راجنیتی ہونے لگی ہے، وہ راجنیتی ہمیں نہ جانے کس موہانے پر پہنچا دے، جہاں ہم اپنے ہی خون کے پیاسے ہو جائیں۔ لیکن دیش کی راجنیتی کو اگر درکنار کر دیا جائے تو آج بھی ہمارا سوشل فیبرک یعنی کہ سماجک تانا بانا بہت مضبوط ہے۔ شکریہ ادا کرنا پڑے گا شاید کرونا وائرس کو، جس نے اس چیز کو دوبارہ دکھانے کا موقع دیا کہ جب مندر کے اندر ہندو اور مسلمان باہر بھوکے ہندو مسلمانوں کے لیے کھانا بنا کر پیک کر رہے ہیں، اس کی تیاری کر رہے ہیں۔ واقعی یہ ان لوگوں کی ذمہ داری ہے، یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے جو لوگ ہمارے دیش کے سوشل فیبرک کو ٹوٹنے نہیں دینا چاہتے۔ تو آپ اپنی ذمہ داری کو نبھائیے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیے، جس سے کہ ان لوگوں کو پتہ چل سکے کہ جس سوشل فیبرک کے اوپر آج کے وقت کے اندر ہماری راجنیتی کی روٹیاں سیکی جاتی ہیں، وہ آج بھی اتنا مضبوط ہے، جسے توڑنے کی ہر بھرسک کوشش ہمارے راجنیتا کرتے ہیں۔ یہ ان راجنیتاؤں کے منہ پر کرارا تماچا ہی ہوگا کہ جو لوگ آج بھی ہندو مسلمان کی راجنیتی کر رہے ہیں، اور وہیں ان لوگوں نے کرونا وائرس کے اندر بھی کسی جاتی اور دھرم کو تلاش کر لیا ہے۔ تو اپنی ذمہ داری نبھائیے اور ایک چھوٹا سا شیئر اور ایک لائک کر دیجیے۔ آدیش نگر بھومی جی کی چھتری کا مندر ہے یہ، اور یہ پنڈت جی ہیں جو خود ہندو اور مسلم سب کے لیے کھانا پیک کر رہے ہیں۔ یہ مولانا ہیں، اور یہ مولانا اور یہ پنڈت جی اور باقی سارے بھائی مل کے یہاں پر ہر گھر کے اندر، ایک ایک گھر کے اندر کھانا پہنچا رہے ہیں، اور یہ مندر کے اندر ہی بنتا ہے کھانا، ہندو اور مسلم سب کا مل کے سب ایک ساتھ کام کر رہے ہیں۔ یہ پورا مندر ہے، اور کلیم بھائی اس کے سنرکشک ہیں، ان کے انڈر میں سارا کام ہوتا ہے یہ۔ اور کلیم بھائی ابھی کھانا بانٹنے گئے ہوئے ہیں، وہ ابھی ہمارے لوگوں کے بیچ میں ہے نہیں، اور کافی محنت ہو رہی ہے یہاں پر، ہر گھر میں بھی روٹی بنتی ہے، اور یہاں پر بھی پورا وستار سے کام ہو رہا ہے، اور سب مل کے کر رہے ہیں۔ یہاں کوئی ایسا ماحول نہیں ہے، کوئی ہندو مسلم والا کوئی نہیں، کوئی پوچھ کے کھانا نہیں دیا جاتا یہاں پر، سب کو دیا جاتا ہے۔ یہ پنڈت جی رہے اور یہ مولانا رہے۔ پنڈت جی کب سے چل رہا ہے کھانا یہاں پر؟ چل رہا ہے دو ہفتے ہو گئے۔ دو ہفتے، مطلب لاک ڈاؤن چالو ہوا تھا جب سے چالو کر دیا تھا آپ نے؟ 22 تاریخ سے چالو کر دیا تھا کھانا۔ اچھا، یہ آپ مطلب ہندو مسلم دیکھ کے دے رہے ہیں یا پھر سب کو دے رہے ہیں؟ ہندو مسلم کا کوئی ہے ہی نہیں کہ سب دے رہے ہیں۔ اچھا، آپ سارے مومنوں کو بھی دے رہے ہیں اور ہندوؤں کو بھی دے رہے ہیں؟ سب کو، سب کو۔ اچھا، کوئی مومن کوئی ہندو نہیں، سب کو دے رہے ہیں ساتھ، جو ایک ہے ہمارے لیے سب۔ اچھا مولانا جی، آپ مطلب کہاں کہاں بانٹ رہے ہیں کھانا؟ یہ اپنے پوری جو آدر جگہ چھتی کا جو ایریا ہے پورا جی، اس میں سب کو کھانا دیا جا رہا ہے۔ اچھا، اور جتنے بھی یہاں پہ ہندو ہو یا مسلمان ہو، یہاں پہ کوئی فرق کی بات نہیں ہے، اور سب کو دیا جاتا ہے یہاں پہ کھانا پہ۔ اچھا، اور بس اللہ یہ پورے محلے والوں کی وہ ہے جو سب نے محبت سے سب کو پریم سے سارے کام کر رہے ہیں، سب کی ہے۔ آپ لوگ سبھی مل کے کرتے ہیں؟ جی جی، سب لوگ دونوں ٹائم؟ دونوں ٹائم، ماشاء اللہ، بہت بڑھیا۔